حجامہ کے عام فوائد خون صاف کرتا ہے اور حرام مغز کو فعال بناتا ہے شریانوں پر اچھا اثر ہوتا ہے پٹھوں کے اکڑاؤ کو ختم کرنے کے لیے مفید ہے دمہ اور پھیپڑوں کے امراض اور انجائنہ کے لیے مفید ہے سر درد سر اور چہرے کے پھوڑوں درد شقیقہ اور دانتوں کے درد کو آرام دیتا ہے آنکھوں کی بیماریوں میں مفید ہے رحم کی بیماریوں اور ماہواری کے بند ہو جانے کی تکالیف اور ترتیب سے آنے کے لیے مفید ہے گٹھیا اور عرق النساء نقرس کے دردوں میں مفید ہے فشار خون میں آرام پہنچاتا ہے کندھوں سینہ اور پیٹ کے درد میں مفید ہے کاہلی سستی اور زیادہ نیند آنے کی بیماریوں میں مفید ہے ناسور دمبل مہاسوں اور خارش میں مفید ہے دل کے خلاف اور ورم گردہ میں مفید ہے زہر خورانی یعنی فوڈ پوائزننگ میں مفید ہے مواد بھرے زخموں کے لیے مفید ہے الرجی میں مفید ہے جسم کے کسی حصے میں درد ہو تو اس جگہ لگانے سے فائدہ ہوتا ہے صحتیاب لوگ بھی کرا سکتے ہیں کیونکہ یہ سنت ہے اور اس میں بیماریوں سے روک ہے نیز اس سے طبیعت میں نشاط آ جاتا ہے جیسا کہ ہر علاج میں ایک معروف بات ہے کہ بعض مریضوں کو مکمل فائدہ ہوتا ہے اور بعضوں کو کم فائدہ ہوتا ہے اور بعضوں کو عارضی فائدہ ہوتا ہے کیونکہ شفا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے حجامہ کے ذریعے جن امراض میں لوگوں کو شفا حاصل ہوئی وہ امراض یہ ہیں خاص طور پر درد سر ڈپریشن کندھوں کا درد بلڈ پریشر کان کے اندر آوازیں آنا عرق النساء لاتوں کا درد سحر یعنی جادو گھٹنوں کا درد ٹینشن کی وجہ سے درد سر شقیقہ گردوں کا درد سر میں چکر آنا کمر کا درد ایڑی کا درد نفسیاتی مرض برس کی بیماری میں افاقہ ہوتا ہے اور الرجی کسی بھی مقام پر درد ہو وہاں حجامہ لگایا جائے انتہائی مفید ہے بہتر یہ ہے کہ حجامہ انہی دنوں میں لگایا جائے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائے ہیں یعنی چاند کی 17ویں 19ویں اور 21 تاریخ کو تاہم ضرورت کے تحت کسی دن بھی لگایا جا سکتا ہے حجامہ صبح سویرے لگانا بہتر ہے تاہم ضروری ہے کہ انسان خالی پیٹ ہو کھانے کے 4 گھنٹے بعد اور مشروبات پینے کے 1.5 گھنٹے بعد انسان کا معدہ خالی ہو جاتا ہے لہٰذا اگر اس کا اہتمام کر لیا جائے تو مضائقہ نہیں حجامہ کا عمل مکمل ہو جانے کے بعد دستانے ریزر بلیڈ اور کپس کو احتیاط کے ساتھ ضائع کر دیں اور انہیں دوبارہ استعمال نہ کریں اور بہتر یہ ہے کہ انہیں زمین میں نیچے دبا دیں جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا ہے حجامہ لگنے کے بعد غسل کر لیں یہ مستحب ہے اور 1 گھنٹے تک کچھ نہ کھائیں چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اپنے مریضوں کا علاج صدقہ سے کرو چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اپنے مریضوں کا علاج صدقے سے کرو اس لیے ہم اپنے مریضوں کو تلقین کرتے ہیں کہ کچھ صدقہ کر دیں اور شکرانے اور شفا کی نیت سے 2 رکعت نفل پڑھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سنت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائی تنبیہ اس بات کا اہتمام کیا جائے کہ جو کپ استعمال کیا گیا ہے کسی دوسرے فرد پر نہ استعمال کیا جائے کیونکہ ایسا کرنے سے ہیپاٹائٹس بی اور سی اور ایڈز کے لگنے کا خطرہ ہے حجامہ کے لیے کچھ احتیاطی تدابیر ہیں جیسے کمزور اور بہت زیادہ دبلے افراد حجامہ نہ لگوائیں معمر افراد جو کہ بہت کمزور ہیں اس وقت تک حجامہ نہ لگوائیں جب تک اشد ضرورت نہ ہو پانی کی کمی کا شکار بچوں کو حجامہ نہ لگوائیں جگر کے شدید امراض میں مبتلا اشخاص حجامہ نہ لگوائیں اسقاط کی مریضہ حجامہ نہ لگوائیں غسل کے فوری بعد حجامہ نہ لگوائیں قے ہو جانے کے فوری بعد حجامہ نہ لگوائیں گردے کی صفائی کروانے والے مریض
حجامہ نہ لگوائیں. دل کا وال تبدیل کرنے والے حضرات حجامہ نہ لگوائیں, البتہ کسی ماہر کی نگرانی میں ایسا کر سکتے ہیں. حجامہ لگوانے کے فوری بعد یعنی ایک گھنٹے تک کچھ کھانے سے احتراز کریں. حجامہ لگوانے کے 3 دن تک وہ چیزیں جن میں پروٹین کی مقدار زیادہ ہوتی ہے جیسے گوشت, چکنائی والا دودھ, گھی وغیرہ استعمال نہ کریں. گھٹنے پر سوجن ہونے کی صورت میں حجامہ اس کے اوپر نہیں بلکہ ہٹا کر لگانا چاہیے. پیر کی رگیں سوجی ہوں تو حجامہ اس حصے سے دور لگائیں اور بہت زیادہ احتیاط کریں. ہیموفیلیا اور خون کی بیماریوں میں جن میں خون رکتا نہیں حجامہ نہیں لگانا چاہیے, اس فن کے ماہرین اس کا علاج کر سکتے ہیں. کم فشار خون یعنی لو بلڈ پریشر کے مریضوں کی صورت میں کمر کے قریب کی ریڑھ کی ہڈیوں کے قریب حجامہ نہیں لگانا چاہیے. حجامہ میں استعمال ہونے والے کفس اور پمپ حاصل کرنے کے لیے عارف خان سے اس نمبر پر رابطہ قائم کریں 0986051 5918 اورنگ آباد مہاراشٹر انڈیا. اللہ رب العزت سے دعا کو ہوں کہ مجھے اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم والی پیاری زندگی اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.